मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हस्बुनाल्लाह व निअमल वकील। हम शुक्रगुज़ार हैं प्रेस क्लब के जिन्होंने हमारी एक बहुत बड़ी तादाद को अंदर आने से नहीं रोका। बिलखुसूस साफ़ी हज़रात के भी हम शुक्रगुज़ार हैं, क्योंकि ज़्यादा क्राउड आ जाए तो वो इतराज़ करते हैं। बहरहाल हम पुरअमन लोग हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस सानेहा चश्मा चुज़ई से मुतल्लिक है। आज रिटन मटेरियल मैंने साफ़ी हज़रात को इसलिए नहीं दिया क्योंकि हमारे शुरका बहुत ज़्यादा हैं। हमारे शुरका जो हैं शहर के हैं तकरीबन, और ऐसा नहीं है कि स्टेज पे बैठे हुए जो आपको तमाम हज़रात नज़र आ रहे हैं ये चश्मा अचुज़ई के नहीं हैं, ये खिलजी कौम के करता धरता तमाम जो हैं ये नुमाइंदे हैं। बाकी जो क्राउड आपको नज़र आ रहा है, क्राउड जो है उन तमाम 400 से ज़ायद घरानों का है, जिसमें से हर घर का एक एक फ़र्द यहाँ मौजूद हुआ है। 400 से ज़ायद ख़ानदान मुकीम हैं चश्मा चुज़ई में। जैसे कि आपको मालूम हुआ था कि इंतज़ामिया की तरफ से शब खून मारा गया 6 तारीख को, आप लोगों को शायद याद हो। तो उसके बाद भी हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, काफ़ी हंगामा हुआ। कौम के 2 शहदा ऑन रिकॉर्ड 2 शहदा हैं, वैसे तो शायद एक आध ज़्यादा हो, और कई अफराद ज़ख्मी हुए। उसके बाद इंतज़ामिया ने आके बड़ी यकीन दहानी कराई इस कौम को कि आप शहदा की तदफीन कर दें। हमने इनको सरकारी तौर पर शहीद डिक्लेयर कर दिया है। बहरहाल अभी तक अमल दरामद तो उस बात पे हुआ नहीं है। तो आज ये सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले मैं सिर्फ आपको ये थोड़ी बहुत वजाहत कर रहा हूँ। अदालत से स्टे हासिल कर लिया गया है, शायद सोमवार के रोज़ ये स्टे पक्का भी हो जाए। अब जो ये 400 से ज़ायद ख़ानदान हैं, इनके बच्चे, इनकी ख़वातीन अब तक खौफ का शिकार हैं। रात को 12 बजे बच्चे खौफ के मारे चिल्लाने लगते हैं, क्योंकि जिस दिन ये एक गैर कानूनी ऑपरेशन इस आवाम पे किया गया तो ज़्यादातर ख़वातीन और बच्चे जो हैं वो बेदार नहीं थे। उनकी दीवारें गिरा दी गईं, साजो सामान सारा जो भी था उनके घरों का वो मलबे तले अब तक दबा हुआ है। तो इन 400 ख़ानदान का ज़िम्मा सिर्फ खिलजी कौम के मोतबरीन का नहीं है, तमाम आला हुकाम की ज़िम्मेदारी है कि इन 400 से ज़ायद ख़ानदानों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। बहरहाल इन डेप्थ थोड़ा सा अगर आप लोगों की इजाज़त हो तो मैं आपको बताऊं कि खिलजी कौम पे इस टाइम 3 इल्ज़ामात लगे हैं जो कि ख़ुद साख्ता इल्ज़ामात है। पहला इल्ज़ाम कब्ज़ा माफिया, दूसरा इल्ज़ाम दहशतगर्द, तीसरा इल्ज़ाम अफ़गान महाजिर। बहरहाल अगर अभी मैं बोलूँ तो हर बंदा आपको 74 का रिकॉर्ड निकाल के यहीं दिखाएगा। ये तमाम जो आबादी है ये तकरीबन 50-60 साल से ज़ायद अरसा 1945 की इसकी जो है आबादी, ये जो जहाँ जहाँ आबाद है हमारी कौम, 1945 में भी ये चरागाह थी। और हमारा कबीला है ज़्यादातर वो जो है माल मवेशी का काम करता है, वहीं उनका पड़ाव होता है, वहीं उनका रहना होता है, जहाँ पे जो है आपको घास वाफिर वक्त मिकदार में मौजूद हो, पानी हो। तो अब हम मतलब सोच रहे हैं कि आपको हम क्या क्लियर करें कि हम कब्ज़ा माफिया नहीं है, हम दहशतगर्द नहीं हैं, या हम गैर मुल्की नहीं हैं। भारत जैसे मैंने जब देखा कि हमारे मजलूम और बेगुनाह लोगों पे जब दहशतगर्दी के एक्ट के तहत FIR काटी गई, जो लोग अभी तक जिनमें से चंद अफराद का हमें पता ही नहीं कि वो है कहाँ, और दीगर के लिए हमने दरख्वास्त लगाई हुई है अदालत में 169 पे, उनको शायद बेल मिल जाए। तो इन तमाम वाक़यात को देख के तो मतलब मैंने अपना ज़ाती में एक सोच बता रहा हूँ कि मैंने तो यही सोचा कि बलूचिस्तान में होने वाले तमाम दहशतगर्दी के वाक़यात ऐसे ही होंगे जैसे हमारे हैं, कि किसी को ज़मीन चाहिए होगी तो वहाँ पे आबाद कबाइल को उन्होंने दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया, किसी को ज़मीन चाहिए होगी तो वहाँ पे आबाद अफराद को वो महाजिर डिक्लेयर कर देंगे, किसी को ज़मीन चाहिए होगी तो वो उसको लैंड ग्रेबर के नाम से और पैसे दे दिला के और उन पर ऑपरेशन करवा देंगे। बहरहाल मज़ीद ये 2011 से हमारे कबीले का और वहाँ से जो ब्रदर अकवाम है उनके साथ ज़मीन के तनाज़े चले आ रहे हैं। 2013 में जो हमारी बड़ी एक मशहूर हुकूमत आई थी, उन्होंने
ہماری آبادی جو تقریباً سمجھ لیں کہ 1945 سے وہاں آباد ہے، ان کو بائی پاس کرتے ہوئے تمام زمین دیگر افراد کے نام ٹرانسفر کر دی. ٹرانسفر کیا کر دی؟ مطلب سیٹلمنٹ کے تھرو ان کو الاٹ کر دی. ابھی وہ میں نے پبلش کر دیے ہیں سوشل میڈیا پہ، وہ سب ڈاکومنٹس پبلش ہو چکے ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ اس زمین پہ مطلب کوئی اسی پارٹی کے سلیم بٹ صاحب ہیں، ان کو بھی الاٹمنٹ کی گئی ہے. ایبٹ آباد کے افراد ہیں، ان کو بھی الاٹمنٹ کی گئی ہے. قلعہ سیف اللہ کے معتبرین ہیں، ان کی بھی الاٹمنٹ ہوئی ہے. قلعہ عبداللہ کے لوگوں کی بھی الاٹمنٹ ہوئی ہے. بائی پاس کیا گیا، وہاں کی موجود آبادی کو بائی پاس کر کے اور سیٹلمنٹ کے نام پہ ان کو بے دخل کرنے کی کوشش کی گئی. دیکھیں، ہم نے آپ کو جواز فراہم کر دیا ہے کہ ہماری بیس کیا ہے، کہ کس بنیاد پہ ہم قبضہ کرنے والے نہیں ہیں. اور شاید پورے پاکستان میں میری جو آبا و اجداد کی زمین ہے، اس کے علاوہ شاید کوئی 1 انچ زمین نہ ہو. تمام یہ معتبرین جو آپ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا کبھی کسی قبضہ مافیا سے کوئی تعلق ہی نہیں رہا، نہ انہوں نے کبھی کوئی قبضہ کی ہے، نہ ہمارے غریب مسکین عزیز و قریب جو ہیں کبھی کوئی قبضہ کرتے ہیں. آج کی پریس کانفرنس میں تو ہم یہی کہیں گے کہ حکومت بالخصوص ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان سوموٹو ایکشن لیں اس بات پہ کہ کیوں ہمارے ساتھ اتنی زیادتی کی جا رہی ہے، کیوں ہمارے افراد کو جو ہے نا جبری طور پہ تھانوں اور جیلوں میں رکھا جا رہا ہے، کیوں ہمارے افراد کے اوپر بے بنیاد الزامات لگائے جا رہے ہیں. دیکھیں، آپ اگر پرانی تاریخ پہ نہیں چاہیں، میری پریس کانفرنسیں آپ اٹھا کے دیکھ لیں، میں نے 100 دفعہ واضح کیا ہے کہ خلجی قوم کو مہاجر کہنے والے یہ زمین کے بھوکے لوگ ہیں. یہ ہمیں پاکستان سے بے دخل کرنا چاہتے ہیں. اور اب ساری میری اپنی خلجی قوم سے ہم نے معتبرین نے سب نے مل کے یہ درخواست کی تھی کہ آپ اسی زمین پہ رہیں. انشاءاللہ قانونی جنگ چل رہی ہے. سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ آئے گا وہ بھی ہمارے سر آنکھوں پہ ہے، اور تمام جو دیگر اقوام ہیں وہ بھی اسے مانیں، کیوں نہیں مانیں گے. آج کے مطالبات میں تو ہمارا مطالبہ تو یہی ہے کہ سب سے پہلے تو چیف جسٹس پاکستان سوموٹو نوٹس لیں اس واقعے کا، کیونکہ یہ 400 سے زائد خاندانوں کا مسئلہ ہے، ان کی چھت کا مسئلہ ہے، غریب لوگ ہیں اور سردیاں آگے آ رہی ہیں. دوسرا، چیف آف آرمی اسٹاف سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے قوم قبیلوں کو اور ان 400 سے زائد خاندانوں کو جس میں زیادہ تر تعداد خواتین اور بچوں کی ہے، ان کو تحفظ فراہم کیا جائے. چوتھا، ہم یہ کہیں گے کہ ٹیبل ٹاک کے ذریعے اس معاملے کو ہم حل کرنا چاہتے ہیں. ٹیبل ٹاک کے ذریعے کیا جائے. ہاں، ایک ہم پرزور جو ہمارا مطالبہ ہے کہ عذرائے کرم برائے مہربانی بحیثیت ایک مسلمان، بحیثیت ایک پاکستانی، بحیثیت ایک سپریم پاور، وہ افراد ہمارے اوپر شب خون نہ ماریں جس طرح پہلے مارا گیا، کہ ہماری خواتین بچے چیخ پکار کرتے رہے، روتے رہے، یہاں تک کہ وہاں پہ ایک آباد اسکول کو بھی مسمار کر دیا، مدرسے کو بھی مسمار کر دیا. تو ہمارے ابھی دھوپ تلے بچے، خواتین اور بچے ابھی تک دھوپ میں، دن کو دھوپ میں بیٹھے ہیں، رات کو جو ہے وہ سردی سے ٹھٹر رہے ہیں. ان کا تمام ساز و سامان ملبے تلے دبا ہوا ہے. تو آج کا تو میں نے آپ کو تمام ایجنڈا بتا دیا کہ چیف آف آرمی اسٹاف سیکورٹی فراہم کریں ہمارے قبیلوں کو، بالخصوص چشمہ شہی کے. چیف جسٹس آف پاکستان سوموٹو نوٹس لیں. اور انتظامیہ اور اعلیٰ حکام سے میری گزارش ہے کہ عذرائے کرم ہمارے اوپر شب خون نہ مارا جائے. ہم بہت مظلوم لوگ ہیں. ہماری مظلومیت کی انتہا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے شہید ہوئے، ہمارے بچے ہوئے، اور ہماری طرف سے ایک پتھر بھی نہیں پھینکا گیا. حالانکہ ہمیں اپنے قاتلوں کا معلوم ہے کہ ہمارے قاتل کون ہیں. ان کو بھی ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ بے فکر نہ رہیں، ظلم اتنا کریں ہمارے قوم پہ اور ہم پہ جتنا آپ کل برداشت بھی کر سکیں. اگر اس قوم کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے، اگر یہ ادھر سے مائیگریٹ کر جاتے ہیں، تو ہر فرد اس میں شامل خود کو غیر محفوظ تصور کرے. اگر یہ اس جگہ پہ موجود ہیں تو وہ دیگر افراد بھی محفوظ ہیں. پشتوں میں آپ سب پشتون معاشرے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ جب کہتے ہیں کہ سڑ پلانے سڑے بار سو، جب وہ وہاں سے موو کر جاتا ہے تو پھر اس کو نہ آپ ڈھونڈ سکتے ہو، نہ کبھی آپ اس کا مقابلہ کر سکتے ہو.
تو ہمارے ساتھ معتبرین دیگر بھی موجود ہیں، وہ بھی چند الفاظ آپ لوگوں کے خدمت میں پیش کریں گے. تو دیگر اس کے بعد ہمارا ایک احتجاجی مظاہرہ بھی ہوگا. سوک دی ولاڈیجنا احتجاجی مظاہرے دوبارہ